अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज का ये वीडियो BA जनरल जिसका सब्जेक्ट कोड आ जाएगा BUDC 134। तो आज का ये वीडियो ब्लॉक 1 का इससे पहले मैं इकाई नंबर 2 को बताई थी, जिसमें उर्दू नज़्म का आगाज़ व इर्तिका के सिलसिले में था। और आज का है इकाई नंबर 3, जिसमें उर्दू नज़्म का तहज़ीबी व समाजी पस मंज़र पर है। तो आज हम उर्दू नज़्म का तहज़ीबी व समाजी पस मंज़र को रीड करूँगी और आप लोग भी सुनने की कोशिश करें, है ना। तो सबसे पहले यहाँ पर ही दिया हुआ है उर्दू नज़्म का तहज़ीबी व समाजी पस मंज़र। 1857 का साल उर्दू अदब की तारीख़ में एक इनकलाब साल की हैसियत रखता है। यहाँ से ना सिर्फ हिंदुस्तान में समाजी और तहज़ीबी सतह पर उथल पुथल होती है, बल्कि उर्दू अदब खुसूसन उर्दू शायरी में भी एक इनकलाब बर्पा होती है और उर्दू शेर व अदब की तारीख़ में एक ज़बरदस्त तब्दीली वाक़ई हो जाती है। जो मौजूद था वो मारूम होने लगता है और मौजूद नहीं था उसका दाखिला शुरू हो जाता है। अंग्रेज़ अपनी इंग्राजियत से लेस होकर हिंदुस्तान आते हैं और इस मुल्क पर उनका तसल्लुत कायम हो जाता है। उनके आमद से असरात हिंदुस्तान की सियासी, तारीख़ी, माशी, माशराती, तहज़ीबी सभी पहलू पर मरतशम होते हैं और यहाँ की तहज़ीब व तमदन और सियासत व माशरत की सूरतें बदलने लगती हैं। सूरतों को बदलने में अंग्रेज़ों के इरादे का दखल तो था ही, उनकी मगरबी तहज़ीब का चकनाचूर भी नुमायाँ किरदार अदा करती है। कुछ लोग अंग्रेज़ी तहज़ीब की आंधी तक़लीद कर रहे थे और कुछ लोग उसके मज़र असरात से खौफज़दा थे, लेकिन जो हकीकत सामने थी उससे मफ़र नहीं था। अंग्रेज़ जो साइंस बरक़ात अपने साथ ले आए थे, उनमें इतनी तेज़ रोशनी थी कि हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा तबका उस रोशनी को अपने आँखों में उतारने लगा और जो रास्ता आगे जाने का उस रोशनी में नज़र आ रहा था, उस पर वो तेज़ी से गामज़ान हो रहा था। दूसरा तबका मशरक़ी तहज़ीब व सक़ाफ़त को अंग्रेज़ी तहज़ीब की माज़रा आशरात से बचाने और अपनी तहज़ीबी कदरों को बहाल करने में जुटा हुआ था। जहाँ मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून और मुख्तलिफ़ सक़ाफ़ती अनासर हिंदुस्तान की तहज़ीब व सक़ाफ़त और हिंदुस्तानी माशरे के दूसरे अमूर को मुतासिर कर रहे थे, वही हिंदुस्तानी ज़बानों के शेर व अदब पर भी गहरे असरात मरतूब कर रहे थे। यह असरात उर्दू ज़बान के अदब खुसूसन शायरी पर भी मरतब हुए और ये असरात इतनी तेज़ी से मरतब हुए कि देखते ही देखते उर्दू शायरी में एक इनकलाब आ गया। मगर ये इनकलाब यूँ ही नहीं आया, इस तागीर के पीछे कई महरक़ात व अवामिल कार फ़रमा रहे। एक बुनियादी महर तो वो ख्वाहिश थी जो उस दौर की एक अदीब व शायर मोहम्मद हुस्न आज़ाद के दिल में पैदा हुई। उनकी इस ख्वाहिश के पैदा होने का सबब वो शेरी पस मंज़र था जो उर्दू शेर व शखन के आसमान पर काली घटा की तरह छाया हुआ था। वो घटा थी जो उर्दू शायरी को तारीकी में ढकेलती जा रही थी, जिसकी वजह से बहुत से दिल व दिमाग घुटन महसूस कर रहे थे और मोहम्मद हुस्न आज़ाद ही की तरह उस घुटन से निजात भी पाना चाह रहे थे। यहाँ जिस शेरी शिया घटा का जिक्र हो रहा है, उसकी तफसील मोहम्मद हुस्न आज़ाद के इस खुतबे में भी मौजूद है, जिसे उन्होंने अंजुमन पंजाब के पहले अजलास में पेश किया था। उस खुतबे में उन्होंने फरमाया था, दर हकीकत ऐसे कलाम को शेर कहना ही नहीं चाहिए, क्यों ना कि शेर से वो कलाम मुराद है जो जोश व खरोश ख़यालात संजीदा से पैदा हो और उसे क़ुव्वत क़दीशा अलहै से एक सिलसिला ख़ास हो। ख़यालात पाक जो बुलंद होते जाते हैं, मर्तबा शायरी को पहुँच जाते हैं। इब्तदा में शेर कोई हुक्माए या उलमाए मतबाहर के कमालात में शुमार होती थी और उनकी तशानीफ में और हाल की तशानीफ में फ़र्क भी ज़मीन व आसमान का है। अलबत्ता फसाहत व बलागत अब ज़्यादा है, मगर ख़यालात ख़राब हो गए। सबब उसका सलातीन व
و احکام عشر کی کیا حد قباحت ہے۔ انہوں نے جن جن چیزوں کی قدردانی کی لوگوں میں ترقی کرتے گئے، ورنہ اسی نظم شعر میں شرائع اہل کمال نے بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں جن کے بنا فقط پند و موعظت پر ہے اور ان سے ہدایت ظاہر و باطن کے حاصل ہوتے ہیں۔ چنانچہ بعض کلام شادی مولوی روم حکیم سنائی و ناصر خسرو اسی قبل سے ہیں۔ امید ہے کہ جہاں اور محاسن و قبائح کی ترویج و اصلاح پر نظر ہوگی، فن شعر کی اس قباحت پر بھی نظر رہے گو آج نہیں مگر امید کوئی ہے کہ انشاءاللہ کبھی نہ کبھی اس کا ثمرہ نیک حاصل ہو۔ محمد حسن آزاد کی اس خواہش کو توقیت ملی انگریزوں کے لائے گئے انگریزی ادب کے اس روس سے جس میں عام انسانوں کی زندگی کے حالات اور فطرت کے مظاہر کو نظم کا موضوع بنایا گیا تھا اور جس کے ذریعے ایک مقصد کو پورا کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ وہ روس آزاد کو اس لیے بھائی کہ وہ خود بھی اس بات کے خواہ تھے کہ شاعری میں عوام کے دل کی دھڑکنیں بھی سنائی دیں، اس کے اندر آہ و کرا بھی شاعری میں جگہ پائی، انسانی چیخ شعر میں گونجے، کمزور اور بے بس لوگ کی تباہی و بربادی کا حال دوسروں تک پہنچے اور ان کے درد کے مداوع کی فکر کی جائے۔ انگریزی شاعری کا یہ انداز صرف محمد حسن آزاد کو ہی پسند نہیں آیا بلکہ ان کے رفقائے اور دوسری قوم پرست اور ہمدرد دانشوروں کو بھی اچھا لگا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس نئے انداز کی شاعری کا آغاز بہت جلد اردو میں بھی ہو گیا۔ شاعری کے اس نئے رنگ و آہنگ کو تاب و توانائی بخشی اسی تاریخی معاشرے نے جو 1874 میں کرنل ہارلائٹ کی سرپرستی میں محمد حسن آزاد اور حالی پانی پیتی کی کوششوں سے منعقد ہوا، جس میں طرح غزلوں کے بجائے آزاد اور حالی نے اپنی نظم سنائی۔ یہ نظمیہ مشاعرہ اتنا کامیاب ہوا کہ باقاعدگی سے یہ مختلف شہروں اور قصبوں میں منعقد ہونے لگا۔ شعرائے غزل کا دامن چھوڑ کر نظم کے لباس کی طرف لپک آئے اور اس طرح اردو شاعری کے دامن میں اردو نظموں کے پھول سجنے لگے جس میں ہر طرح کے موضوعات کے رنگ و آہنگ داخل ہونے لگے۔ اس کام میں محمد حسن آزاد کے ایک اور لیکچر نے بڑا اہم کردار نبھایا۔ وہ اپنے اس خطبے میں فرماتے ہیں، نئے انداز کے قلعت اور زیور جو آج کے مناسب حال ہے وہ انگریزی صندوقوں میں بند ہے کہ ہمارے پہلو میں دھرے ہیں اور ہمیں خبر نہیں۔ ہاں، صندوقوں کی کینچی ہمارے وطن کی انگریزی دانوں کے پاس ہے۔ بھاشا پر جو فارسی نے اثر کیا اور اس سے نظم اور انشائے اردو ایک خاص لطافت حاصل کی، وہ ان لوگوں کی بدولت ہوئی۔ بھاشا اور فارسی دونوں سے واقف تھے۔ تم خیال کرو جو اس وقت بھاشا اور فارسی کا حال تھا، آج بیانیہ اردو اور انگریزی کا حال ہے۔ پس اس کی نظم میں اگر انگریزی کی خیالات کا پرتو ہوگا تو انہی لوگوں کی بدولت ہوگا جو دونوں زبانوں سے واقف ہوں گے اور سمجھیں گے کہ انگریزی کے کون سے خیالات و لطائف ایسے ہیں جو اردو کے باعث ہو سکتے ہیں۔ اس وقت کے پس منظر کا تقاضا تھا کہ شاعری و ادب کو معاشرے صورتحال سے ہم آہنگ کیا جائے، اسے موجودہ وقت کے سانچے میں ڈھالا جائے، مگر اس وقت جو شاعری کے وسائل تھے یعنی جو شعری سانچے تھے وہ ایسے نہیں تھے کہ حالات کا ساتھ دے سکے، تقاضائے وقت کے موضوعات کی ترجمانی کر سکے۔ وہ نئے خیالات، نئے موضوعات، نئے نظریات کو مناسب طریقے سے شدت
اور اشر کے ساتھ پیش کر سکے۔ قصیدہ اس کا محتمل نہیں ہو سکتا تھا۔ مرثیہ اور مثنوی کا چلن ختم ہو چکا تھا اور غزل کی ہیئت ایسی نہیں تھی کہ کسی موضوع کو تسلسل کے ساتھ پیش کر سکے۔ غزل تو بس ایک شعر میں کسی موضوع کے ایک ہی پہلو کو پیش کر سکتی تھی، وہ بھی اشعار کنائے میں، جبکہ وقت کا تقاضا یہ تھا کہ موضوعات کے تمام تر پہلو اور ان کی خوبیوں اور خامیوں کو تسلسل کے ساتھ پیش کیا جائے تاکہ شاعری کے مقصد کو پورا کیا جا سکے۔ مختصر یہ کہ غزل کی ہیئت رائج تو تھی مگر اس کا دامن تنگ تھا، اس لیے اس بات پر غور کیا گیا کہ کوئی ایسا سانچہ ہاتھ آ جائے جو شاعری کے نئے رنگ و آہنگ کو تسلسل اور بھرپور تاثیر کے ساتھ پیش کر سکے۔ لہٰذا ادیبوں اور شاعروں کی نظر انگریزی نظموں پر جا ٹکی۔ وہ نظمیں ایسی تھیں جن کو اپنے لیے مشعل راہ بنایا جا سکتا تھا۔ چنانچہ انگریزی نظموں کی طرح مختلف ہیئتوں میں اس زمانے کے مسائل و موضوعات کو نظم کے قالب میں ڈھالا گیا، مگر ابتدا میں محمد حسن آزاد، حالی اور دوسرے شعراء نے اس وقت جو نظمیں لکھی وہ موضوعات و خیالات کے اعتبار سے تو نئی تھی مگر ان کی ہیئتیں وہی تھی جو پرانی مثنوی، قصیدوں اور مرثیوں کی ہوتی تھی۔ اس کے سبب غالباً یہ تھا کہ یہ شعراء انگریزی ادب سے براہ راست استفادہ نہ کر سکے، چنانکہ یہ انگریزی زبان سے واقف نہیں تھے۔ بقول خلیل الرحمن اعظمی، انگریزی شاعری کے بلاواسطہ مطالعے سے آزاد نے یہ نتیجہ نکالا کہ شاعری کو محدود موضوعات کے دائرے سے نکال کر وسعت دی جائے۔ چنانچہ آزاد اسی لیکچر میں لکھتے ہیں: تمہاری شاعری جو چند محدود حدایتوں میں بلکہ زنجیروں میں مقید ہو رہی ہے، اس کے آزاد کرنے میں کوشش کرو۔ مولانا حالی بھی محمد حسن آزاد کی رائے سے اتفاق کرتے ہوئے لکھا ہے: ایشیائی شاعری جو کہ در و بست عکس و مبالغہ کی جاگیر ہو گئی ہے، اس کو جہاں تک ممکن ہو وسعت دی جائے اور اس کی بنیاد حقائق اور واقعات پر رکھی جائے۔ حالی نے ضیاء الرحمن سروانی کے نام ایک خط میں لکھا: آپ کی نظم برسات کے مطالعے سے برسات کا لطف دونا ہو گیا، اس میں کسی قسم کا تصرف کرنے کی گنجائش نہیں معلوم ہوتی۔ اگرچہ شعرائے ایران و ہندوستان کے مسلمات کے خلاف کہا گیا ہے، جیسے کرشمہ کا قافیہ جلوہ یا برسی کا قافیہ بھر دے یا بدلہ کا قافیہ آیا وغیرہ وغیرہ، مگر میرے نزدیک اب ان قیدوں کو اٹھا دینا ہی بہتر ہے جن کے سبب شاعری کا میدان نہایت تنگ ہو گیا ہے۔ اردو نظم کو خط و خیال بخشنے والے اور اسے پروان چڑھانے میں تہذیبی پس منظر کا جو سب سے زیادہ روشن پہلو تھا وہ انجمن تھی، جس کی بنیاد 1865 میں شکیشا سبھا کی مکان میں ایک جلسے کے دوران رکھی گئی، جس کی صدارت پنڈت منی پھول نے کی اور جس انجمن کی صدارت کے لیے گورنمنٹ کالج لاہور کے پرنسپل ڈاکٹر G.W. لیٹرز کے نام کی تجویز رکھی گئی۔ اس انجمن کا نام انجمن عصایت مطالب مفیدہ پنجاب رکھا گیا۔ اس انجمن کے جو مقاصد طے کیے گئے اس میں اسکول، مدارسے، لائبریریوں کا قیام، اصلاحی ادب کی ترویج و اشاعت، عالمی و ادبی جلسے کے تحت اخلاقی و سماجی اور اصلاحی لیکچروں کا اہتمام اور طلباء کی ہمت افزائی کے انعامات اور اسناد وغیرہ کے انتظام و اہتمامات کو بھی شامل کیا گیا۔ اس کی کارکردگی کے پس منظر اسے حکومت وقت کا تعاون بھی حاصل ہوا، چنانچہ وقت کے تعاون اور انجمن کے ممبران کی کوششوں سے اس کے منصوبوں کا دائرہ وسیع ہوا۔ مغربی علوم سے استفادے کا رجحان بڑھا، شاعری کے معیار بدلے اور نظم جدید کو فوقیت حاصل ہوئی۔ اس تہذیبی پس منظر میں موضوعاتی مشاعروں کا بڑا نمایاں رول رہا۔ اس مشاعروں کے لیے لکھی گئی نظمیں ملک و قوم کی اصلاح اور ذہنی بیداری میں کافی مددگار ثابت ہوئی۔ نظموں میں تنوع
वसीयत और निगाह रंगी लाने के लिए कुदरती मनाजिर और तारीख वाक़ियात को मौजू बनाया गया। इस तरह के मज़ाहिर पर बहुत ज़ोर दिया गया, इसलिए उस दौर की शायरी नेचुरल शायरी के नाम से मशहूर है। इस तरह के मुशायरे तो उत्तर से मुनक़िद होने लगे। पहला मुशायरा 30 में 1876 को मुनक़िद हुआ, जिसका अवान बरसात था। उसमें मोहम्मद हुस्न आज़ाद ने अपनी नज़्म अब्र करम और हाली ने अपनी मशहूर नज़्म बरखा रुत पेश किया। अब्र करम में बरसात के मंजर निगारी के अलावा हिंदुस्तानी तहज़ीब व तमद्दुन की झलकियाँ भी दिखाई गई। बरखा रुत में बिन में आग लगने, हरनों का काला होने, ज़मीन से सोलों के निकलने के मनाजिर पेश किए गए। दूसरा मुशायरा 30 जून 1874 को हुआ। उसके मौजू सरमाया या ज़मस्ता था। उसमें आज़ाद और हाली के अलावा हिमा अशरफ, मकरब रफ़ीक, मौलवी उम्मो जान वली वगैरह भी शरीक थे। तीसरा मुशायरा जिसका मौजू था उम्मीद, 30 अगस्त 1874 को मुनक़िद हुआ। उस मुशायरे में मोहम्मद हुस्न आज़ाद ने अपनी नज़्म सुबह उम्मीद और हाली पानीपती ने नशात उम्मीद पेश किए। ये दोनों नज़में आगे चलकर उर्दू नज़्म निगारी की तारीख में शाहूकार साबित हुई और दरवेश व तदरेश के बिस्तर किताबों के नशाबात में भी शामिल किए गए। इस सिलसिले का चौथा मुशायरा 1 सितंबर 1874 को मुनक़िद हुआ। उसका अवान था हब्बे वतन। उसमें तमाम तर व नज़में पढ़ी गई जिनका मौजू वतन परस्ती का जज्बा था। हाल की मशहूर नज़्म हब्बे वतन उसी मुशायरे में पहली बार पढ़ी गई। पाँचवें मुशायरे का एहतमाम 14 नवंबर 1874 को किया गया। उसका मौजू था ख्वाब अमन। उसमें आज़ाद ने अपनी नज़्म ख्वाब अमन पढ़ी। छठा मुशायरा नवंबर 1874 में मुनक़िद हुआ। उसका मौजू था अंशाफ। उसमें आज़ाद ने दाद अंशाफ पढ़ी और हाली ने मनाज़िर रहम व इंसाफ पेश की। लाहौर में पढ़ी जाने वाली हाली की ये आखिरी नज़्म थी। अलबत्ता मोहम्मद हुस्न आज़ाद ने बाद के मुशायरे यानी 7वें मुशायरे वाद इंसाफ, 8वें में गुंज क़यामत और मसदर तहज़ीब के अवान से नज़में पेश की। मौज़ूआती मुशायरे का ये सिलसिला 11 माह तक कायम रहा। इस कलील मुद्दत में भी उस नौह के मुशायरे ने पूरे मुल्क में मक़सदी, इस्लाही और अफ़ादी किस्म की शायरी का रुझान पैदा कर दिया। उस मुशायरे में पढ़ी जाने वाली नज़मों का असर ये हुआ कि देखते ही देखते उर्दू का शेरी मंजरनामा तब्दील होने लगा। ये वो तहज़ीबी पस मंज़र था जिसने उर्दू नज़्म के लिए ज़ख़ीर ज़मीन तैयार की और शेर व अदब के ऐसे ऐसे गुल बोटे उगाए कि गुलजार शखन में बहार आ गई। इब्तिदा में तो चुना कि हमारे शायरों के पास नई हैयतों के नमूने नहीं थे और हाली और आज़ाद वगैरह अंग्रेज़ी ज़बान से भी बराह रास्त वाकिफ़ नहीं थे, इसलिए पुरानी और अपनी रवायती हैयतों में ही नए मौज़ूआत पर नज़में लिखी। मगर कुछ दोस्तों की मदद से बाद में उन्होंने अंग्रेज़ी शायरी की भी कुछ हैयतें इस्तेमाल किए। बाद के शायरों ने उन शोरा ने जिन्हें अंग्रेज़ी ज़बान आती थी नई हैयतों में भी नज़में लिखी। इस तरह उर्दू नज़्म निगारी में मौज़ूआत के साथ साथ हैयत व असलूब का भी रंगारंगीन पैदा होने लगी। मसलन मौलवी इस्माइल मराठी ने 1868 में अंग्रेज़ी की 4 नज़मों के मंजूर तर्जुमे किए, यानी कीड़ा, एक कनए मफलिस, मौत की घड़ी और कदर वली। फिर हब्बे वतन और खाम ख़याली के अवान से भी नज़में लिखी जो अंग्रेज़ी नज़मों से माख़ज़ थी। खुद हाली ने ज़मज़िया केशरी के अवान से मिस्टर अस्टूक की अंग्रेज़ी नज़्म का तर्जुमा किया। हाली ने कुछ ऐसे नज़्म भी लिखे जिनका ख़याल उन्होंने अंग्रेज़ी नज़्मों से आख़ज़ किया। सनसियाती उनकी इस कबील की नज़्म है। मोहम्मद हुस्न आज़ाद ने अपनी नज़्म जुग़राफ़िया की पहली नई हैयत में लिखी। आगे चलकर उसी अदबी व तहज़ीब सूरत हाल ने उर्दू शायरी को वो पसमंज़र अता किया जिसके असर से उर्दू नज़्म को नए मौज़ूआत के साथ साथ नए असलूब और नई हैयतों से भी अहम
کیا گیا۔ اس کام میں سب سے زیادہ فعال کردار مولوی عبدالحلیم سرار نے ادا کیا۔ شر نے یہ کام اپنے رسالہ دلگداز سے شروع کیا۔ انہوں نے نظم توبہ توباہی سے ایک نئی انداز کی نظم کا اردو میں ترجمہ کرایا۔ نظم کا عنوان تھا گور غریبہ، جو مشہور شاعر تھامس گرے کے شہرت یافتہ نظم ایلیزی کا ترجمہ ہے۔ اس ترجمے نے اردو کی جدید نظم نگاری کو بہت متاثر کیا، چنانچہ وحید علاء الدین شوق قدوی، میراز محمد ہادی رشوا وغیرہ نے اپنی اور یزنل نظمیں بھی اب اسی طرز میں لکھنا شروع کیے، جن میں سے بیشتر سرار کے رسالے دلگداز میں شائع ہوئے۔ خود طباطبائی نے اس ترجمے کی مقبولیت کے بعد کئی اور ترجمے کیے، پھر تو اردو نظم کی مختلف ہیئتوں میں بھرمار لگ گئے۔ اردو میں نظم ماورا اور آزاد نظم کی ہیئتیں مشہور ہوتی چلی گئیں اور اس میں نئے نمونے منظر عام پر آتے چلے گئے۔ سر کے دلگداز کے علاوہ جن رسالے نے اردو نظم کے فروغ میں پس منظر کا کام کیا اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اس میں سر عبدالقادر کا رسالہ مخزن کا نام سرفہرست ہے۔ اپریل 1901 میں مخزن کا پہلا شمار شائع ہوا، جس کا غرض و مقاصد میں سے ایک یہ بھی تھا انگریزی نظموں کے نمونے پر طبع زاد نظمیں انگریزی نظموں کے بامہارت ترجمے شائع کرنا، تاکہ متقین کی تقلید کرنے کے لیے جدید مذاق سے آگاہ ہو۔ ہمایوں اور اردو اس زمانے کے اہم رسالے تھے جنہوں نے اردو نظم کے فروغ میں نمایاں کردار ادا کیا۔ یہ وہ سماجی اور تہذیبی پس منظر جس کی بدولت اردو نظم کا آغاز ہوا اور جس کے لکھنے والوں کی کوشش سے اردو نظم کو مختلف رنگ و آہنگ ملتے گئے۔ اس رنگ و آہنگ کی نظم نے نہ صرف یہ کہ اردو نظم کے تنگ دائرے سے نکال اردو شاعری کو وسعت عطا کی، بلکہ اس نے ہندوستانیوں کو اپنے حق کے لیے لڑنے اور زندگی کے میدان میں آگے بڑھنے کے لیے ایک ہتھیار بھی فراہم کر دیے۔ یہی وہ نظم ہے جو آگے چل کر اقبال کے پاس پہنچی، جس نے دنیا کو یہ نعرہ دیا کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا۔ یہ ہو گیا اکائی 3 مکمل، جو آج کی ویڈیو میں بتائی۔ اس کے نیکسٹ میں ویڈیو جو بناؤں گی وہ اکائی 4 سے ہوگا۔ اس میں اس کی جو نیکسٹ جو ٹاپک ہے اس پر وہ دی ہوئی ہے۔ جو نیکسٹ ٹاپک ہے وہ میں بتاتی چلوں کہ اس کا نیکسٹ ٹاپک اکائی 4 میں کیا ہوگا۔ اردو نظم اور حب وطنی پر ہے اکائی 4۔ تو اس کے نیکسٹ ویڈیو میں اس سلسلے میں اس اکائی کے سلسلے میں ویڈیو بناؤں گی۔ آج کے لیے اس ویڈیو کے لیے یہیں تک۔